أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي تم ان سے صاف کہہ دو کہ میرا رستہ تو یہ ہے، میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں، میں خود بھی پوری روشنی میں اپنا راستہ دیکھ رہا ہوں اور میرے ساتھی بھی، اور اللہ پاک ہے، اور شرک کرنے والوں سے میرا کوئی واسطہ نہیں. See, this is my way. I invite to Allah with insight. I and those who follow me, and exalted is Allah, and I am not of those who associate others with him.